हदीस के मुताबिक ही हदीस ये है कि औरतें और ज़्यादातर उलमा कराम दज्जाल के ऊपर बैत हो चुके होंगे। हदीस ये है कि दज्जाल के फॉलोअर्स में से बेशतर जो होंगे वो औरतें और उलमा कराम होंगे। ये मुस्तनद हदीस है कि दज्जाल के ऊपर मेरी उम्मत की औरतें और उलमा कराम कसीर तादाद में बैत करेंगे, कसरत होगी। उस वक्त मुसलमानों में कौन उसको फॉलो करेगा, आप लोग हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले लब्बैक कहने वाले उनमें दो लोग हैं, दो ग्रोह हैं, एक एंड में निकलेंगे और एक सबसे पहले, एक उलमा उम्मत मुस्लिमा का, एक औरतें। ये दो ग्रोहों का खास जिक्र आता है हदीस में। मौजूद नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हमने एक वीडियो बनाई, साहिल अदीम नाम है उस मोटिवेटर का, सॉरी स्कॉलर तो कह ही नहीं सकते, वो मोटिवेशनल वीडियोस बनाते हैं। तो मेरी कौम गैरत खाकर मुझे इतनी गालियां देने के लिए आ गई, मैं परेशान हो गया। मैंने कहा ये कौम उस वक्त कब थी जब हजूर इस्लाम की इज्जत पे डाका डाला था, तब ये काम मरे हुए थे सारे के सारे, इनको पता ही नहीं था कि फ्रांस में हॉलैंड में गुस्ताखी हो रही है, खाके बनने के बाद अल्लाह जो है सारे मामलात हो गए थे। तब ये लोग कहाँ थे, तब इन्हें पता नहीं चला। तो एक साहब ने मुझे आके कमेंट किया कि जनाब बाबा खादिम हुसैन रिजवी की जो है वो एफर्ट्स इतनी नहीं है जितनी मिर्जा इंजीनियर की है। मैं क्या अच्छा भाई, यूट्यूब पर बैठ के इतनी आप लोगों ने एफर्ट कर ली। लेकिन खैर साहिर अदीम के खिलाफ मैंने कहा तहकीक करेंगे, लेकिन हम बहुत सारी चीज़ों को एक साथ कंक्लूज नहीं कर सकते, इसलिए जो जो चीज़ें हमें मिलती जाएंगी हम उसका रद्द करते जाएंगे, क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ एक ही है कि दीन इस्लाम की जगह वो मोटिवेशनल वीडियोस में और भी कोई काम कर सकते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप कोई नबी नहीं आएगा, नबूवत के तमाम दरवाजे बंद हो गए। इसलिए मेरे दीन के वारिस उलमा हैं। मैं उस शख्स की वीडियोस देखता हूँ वो उलमा को क्रिटिसाइज कर रहा होता है। मैं कोई वीडियो खोल के देखूँ वो कहता जी ये उलमा ने क्यों छुपाया, पाकिस्तानी मुल्ला नहीं, पाकिस्तानी मौलवी नहीं। फिर कोई आते हैं कहते हैं जी व्यूज, उनको मेरे बारे में पता ही नहीं व्यूज। तुम्हारा साहिर अदीम आज आया, ये साहिल अदीम अगर मेरे बारे में बात करते हो तो मैं तो बहुत, ये आपको डेली पाकिस्तान पर ये जितने इकरारुल हसन बहुत अच्छे से जानते हैं इस आवाज़ को। हम ऑडियो की सूरत में बात करते थे, हमें ज़रूरत नहीं थी वीडियो की सूरत में, लेकिन अभी हम जो बात करना चाहते हैं आपके साथ, ये तुम्हारे साहिल अदीम ने ही एक बात कही है, उस पर हम बात करना चाहते हैं कि तुम्हारे साहिल अदीम एक लफ्ज़ कहते हैं कि जनाब दज्जाल की पैरोकारी करने के लिए सबसे ज़्यादा औरतें और उलमा कराम होंगे। उसने उलमा का और उसके किसी शख्स ने उलमा कराम का लफ्ज़ यूज़ किया। जनाब जब दज्जाल की पैरवी करने के लिए उलमा होंगे तो उलमा कराम क्यों कहेंगे उनको? मेरी कौम, मेरे लड़कों का हाल ये कि वो तहकीक नहीं करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते कि दीन में तहकीक की ज़रूरत है। वो मुझे गालियाँ देना शुरू हो गए, जनाब तुम्हें पता ही कौन नहीं है, ये बंदा ऐसा है, कोई रूट्स की बात कर रहा है, कोई पता नहीं किसकी बात कर रहा है। जनाब हमें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब इतनी इज़्ज़त दिखाई तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अगर हमें सही होने के बावजूद कोई तनकीद का निशाना बनाता है, हमें बुरा भला कहता है, तो वो अपने बारे में सोचे। हमने हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से हक का रास्ता मांगने की कहा कि अल्लाह हमें हक के रास्ते पर चला, यही दुआ है। और आज भी यही बात करते हैं कि अल्लाह पाक हमसे हक गोई करवाना। साहिल अदीम एक तरफ अपने आप को इमाम शाफी का फॉलोवर कहते हैं, मसलक की बात करते हैं कि लाजमी सी बात है इमाम शाफी का मसलक बना हुआ, उनके अपने फॉलोवर हैं जो मसलक से वाबस्तगी रखते हैं। जैसे हम हनफी हैं तो हम इमाम अबू हनीफा को फॉलो करते हैं, हमारा अपना मसलक है। एक तरफ ये बात की जाती है और दूसरी तरफ कहा जाता है मैं किसी उसको फॉलो नहीं करता। और इसके बाद उन्होंने जो ये दज्जाल वाली बात की, सरासर झूठ कही, जिसमें उलमा कराम का कतन कोई जिक्र नहीं है। अच्छा मेरे लड़कों का प्रॉब्लम क्या है, मेरी नौजवान नस्ल को जो ये यूनिवर्सिटियों में भटकाने निकले, ये कभी भी ये नहीं कहते कि जनाब हमें कोई तहकीक दो, हमें कोई दलील दो, हमें बताओ ये हदीस कहाँ लिखी हुई है। तो ऐसे लोगों के लिए भी तो कहा गया ना कि बदतरीन जहन्नुमी है वो जिन्होंने आयात को जो है अपनी मर्जी से तश्कील दिया या हदीस मुबारक को अपनी मर्जी से पेश किया। तो अब बात आती है वो, और मैं उसके फॉलोवर्स को भी कहूँगा कि साहिल अदीम को ये बात कहें कि जनाब आपको अब दिखानी है ये हदीस, सामने रद में आपके आकर बात की जा रही है तो आपने हदीस दिखानी है, मुंह से नहीं बोलना खाली। आप कभी इस बात पर बात कर देते हैं कि जनाब गधे का गोश्त खाना हलाल है। हम हर बात का टॉपिक अलग अलग डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ ये पैगाम मेरे नौजवानों के लिए कि साहिल अदीम ने ये बातें क्यों की है, उसका मकसद यही है कि उल्मा से बेजार कर दिया जाए। अब ये नौजवान उल्मा की तरफ ना जाए, उल्मा से दूरी इख्तियार कर ले, तो भाई दीन किससे सीखेंगे? अगर किसी जाहिल से दीन सीखना है तो मैं एक बात आपको बता दूं, और बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं ना कहते हैं यार सबकी सुननी चाहिए। तो जनाब एक शख्स ऐसे ही दज्जाल के पास जाएगा जो कहेगा, खुद मोमिन खुद को समझेगा और कहेगा कि सुनने में क्या हर्ज है, तो सुन लेते हैं। तो हदीस मुबारक है कि वो शख्स अपना ईमान खो बैठेगा, बजाय वो अपने आप को मोमिन ही समझेगा, लेकिन जब वो सुनने जाएगा
تو کیونکہ اس کے فتنے سے بچنے کا وہ سننے کا خواہش، تو اس لیے ہر کسی کو نہیں سنا جاتا جناب. لیکن میں آپ لوگ براڈ مائنڈ لوگ ہیں نا، زیادہ تر پڑھے لکھے لوگ اس کے قریب جا رہے ہیں، علماء کرام سے آپ کی ناراضگی ہے. لیکن جب آپ مرو گے نا تو آپ نے عالم کو ہی بلوانا ہے. جب آپ قبر میں جاؤ گے نا تو اب آپ کے گھر والے بولیں گے جی مولانا صاحب کو بلوا کے لے کر بیٹے کی نماز جنازہ پڑھانی ہے، باپ کی نماز جنازہ پڑھانی ہے، بچے کی نماز جنازہ پڑھانی ہے. وہ تمہارے باپ کا نوکر ہے مولوی نا، پہلے معاشرے میں اس کو عزت نہیں دیتے ہو، جب ایسا وقت آتا ہے تو اس کو عزت دیتے ہو. اب آپ کا ساحل ادیم یہ کہتے ہیں جناب کہ دجال کی پیروکاری کرنے کے لیے سب سے زیادہ عورتیں اور علماء کرام ہوں گے. تو ثابت کرنا ہے، لیکن حدیث مبارکہ سے ہم آپ کو ثابت کریں گے کہ کہیں پر بھی علماء کرام کا کوئی ذکر نہیں ہے. ایسے ہی ہمارے ایک مفتی راشد محمود صاحب ہیں، انہوں نے باقاعدہ حدیث کے ساتھ واضح کیا ہے کہ دجال کی پیروکاری کون لوگ کریں گے. میں آپ کو یہ بات کہہ کے جا رہا ہوں، آپ نے اپنے ساحل ادیم کو کہنا ہے کہ ہمیں ثبوت لا کر دکھائے کس حدیث میں یہ لکھا ہے کہ اس میں علماء کرام دجال کی پیروی کریں گے. علماء کرام کا لفظ ہو. میں نے پھر کہا اگر جو بات ہم سے غلط ہوگی ہم اس ویڈیو کو بھی ڈیلیٹ کر دیں گے اور معافی بھی مانگیں گے. اب آپ یہ ویڈیو ملاحظہ کیجئے جو مفتی راشد محمود صاحب کی ہے، لمبی ہو جائے گی لیکن تحقیق کرنے کا حکم ہے. وہ ایک بات کرتے ہیں، لازمی سی بات ہے ہمیں وہ ویڈیو لمبی بنانی پڑ جاتی ہے، مجبوری ہوتی ہے، تو برداشت کیجئے گا. میں نے پھر کہا تحقیق کا حکم ہے، دین میں اللہ فرماتا ہے دین میں تحقیق کرو. تو آپ کسی فتنے میں نہ پھنس جاؤ. ہمارا مقصد یہی ہے کہ لوگ خود کو پہلے ایک بہت اچھا انسان کہتے ہیں نا، شیطان پہلی سیڑھی پہ چڑھاتا، باقی تو کہتا یہ خود ہی چل پڑے گا. خدا سوچئے، لمحہ بھر ضرور سوچئے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوتا جا رہا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ بھٹک جائیں. صرف یہی مقصد ہے. نہ ذاتی دشمنی ہے ہماری ساحل ادیم کے ساتھ، نہ ہم نے کبھی اس کو دیکھا ہے، لیکن اس کے عقائد عجیب قسم کے عقائد ہیں جو نوجوانوں کو کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں. تو مفتی راشد محمود صاحب نے جو کہا دجال کے بارے میں وہ بھی سن لیجئے، اور ساحل ادیم کو یہ ضرور کہیے گا کہ آپ نے اب وہ حدیث دکھانی جس پر آپ نے رٹ باندھی ہوئی ہے کہ جس میں خواتین کی بات ضرور ہے کہ عورتیں اس کی پیروکاری کرنے کے لیے تھا، لیکن علماء کرام کا جو اس نے ذکر کیا ہے کہ آپ کے دلوں میں علماء کرام کی نفرت ڈالی جائے، وہ آپ نے حدیث ہمیں ضرور دکھانی ہے. تو ملاحظہ کیجئے. سنن ابن ماجہ میں 4072 اور جامع ترمذی میں 2237 نمبر حدیث ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان الدجال یخرج من ارض بالمشرق، مشرق کی زمین سے دجال نکلے گا اور اس کو خراسان کہا جاتا ہے. یتبعہ اقوام، ایک ایسی قوم ان کے پیروکار بن جائیں گے، ایک ایسی قوم ان کے پیچھے لگ جائے گی جن کے چہرے وہ چپٹے ہوں گے اور گوشت سے بھرے ہوئے ہوں گے. وہ قوم جو ہے وہ ان کی پیروکار بن جائے گی. یہ تیسری قسم ہے دجال کے پیروکاروں کی. اور چوتھی قسم دجال کے پیروکاروں کی ان پڑھ لوگ ہوں گے. اب وہ موٹیویشن اسپیکر کہہ رہا تھا کہ علماء کرام دجال کی بیعت کریں گے، دجال کے پیروکار بنیں گے. جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث ہے، یہ حدیث سنن ابن ماجہ میں ہی 4077 نمبر حدیث ہے، اور مستدرک علی صحیحین میں امام حاکم اس کو لے کے ہیں. فرمایا ان من الفتنۃ ان یقول للاعرابی ارأیت ان بعثت لک اباک و امک تشہد انی ربک. دجال پینڈو ان پڑھ گنوار شخص سے کہے گا کہ کیا تو اس بات پر گواہی دے گا اگر میں تیرے مرے ہوئے ماں باپ کو زندہ کر دوں کہ میں تیرا رب ہوں؟ اس بات کی گواہی دے گا. تو وہ ان پڑھ شخص کہے گا، پینڈو کہے گا، دیہاتی کہے گا کہ ہاں میں گواہی دوں گا کہ تو میرا رب ہے اگر تو میرے ماں باپ کو زندہ کر دے. تو پھر شیطان اس کا ساتھ دے گا، اور پھر دو شیطان آئیں گے اور وہ اس کے ماں باپ کی شکل اختیار کر کے آئیں گے اور آ کے کہیں گے کہ اے بیٹا ہم تیرے ماں باپ ہیں اور یہ تیرا رب ہے، اس کی پیروی کر فإنہ ربک، کیونکہ یہ تیرا رب ہے. اور وہ ان پڑھ دجال کا پیروکار بن جائے گا، دجال کی اتباع کرے گا. یہ قسم ہے دجال کے پیروکاروں کی چوتھی. پانچویں قسم ہے دجال کے پیروکاروں کی. مسند احمد ابن حنبل میں 5330 نمبر حدیث ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فَيَكُونُ أَكْثَرَ مَنْ يَخْرُجُ إِلَيْهِ النِّسَاءُ، زیادہ تر جو اس کی طرف نکلنے والے لوگ ہیں، اس کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں، وہ عورتیں، خواتین ہوں گی جو دجال کے جانسے میں آ جائیں گی اور اس کی اتباع اور پیروی کرنا شروع کر دے گی. چھٹی حدیث اور چھٹے جو قسم کے لوگ ہیں دجال کی پیروی کرنے والے، وہ خوارج ہوں گے، جن کے حوالے سے سنن نسائی میں ایک حدیث موجود ہے 4109 نمبر حدیث. یہ حدیث 4109 دارالکتب العلمیہ بیروت لبنان سے جو کتاب چھپی ہے سنن نسائی کا نسخہ،
اس میں 4109 نمبر روایت ہے، اور وہابیوں کی ایک ایپ ہے اسلام 360، اس میں اس کا 4108 نمبر ہے۔ تو میرے پاس جو نسخہ ہے دارالکتب العلم بیروت لبنان کا، اس میں 4109 ہے۔ 4108 جو ہے وہ بھی خوارج کے بارے میں ہے، لیکن اس کا مضمون اس سے ملتا جلتا ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوارج کی پہلے نشانیاں اور علامات بیان فرمائی۔ خوارج کی نشانیاں اور علامات یہ ہیں، یخرج قوم فی آخر الزمان، فرمایا کہ آخری زمانے میں ایک ایسی قوم نکلے گی، احداث الاسنان سفہاء الاحلام، عمر کے کچے ہوں گے، عقل کے بے وقوف ہوں گے، یقولون من خیر قول البریہ، وہ مخلوق کے قول کا بہتر، یہ بھی الفاظ موجود ہیں، اور من قول خیر البریہ کے الفاظ بھی احادیث میں موجود ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پڑھیں گے۔ لا یجاوز ایمانہم حناجرہم، اور ان کا ایمان ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا۔ یمرکون من الدین کما یمرک السهم من الرمیہ، اور وہ دین سے اس طرح نکل چکے ہوں گے جس طرح تیر شکار کو لگے پار نکل جاتا ہے۔ فَإِذَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ، جب تم ان سے ملو تو تم انہیں قتل کر دینا، یہ حاکم کے لیے حکم ہے۔ فَإِنَّ قَتْلَهُمْ أَجْرٌ لِمَنْ قَتَلَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تو جو ان کو قتل کرے گا اس کو جو نا وہ قیامت میں ان کے قتل کا اجر اور ثواب ملے گا۔ اب اس کے ساتھ جو حدیث، اسی حدیث میں 4109 نمبر حدیث میں یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب یہ خوارج کے سامنے دجال نکلے گا، فرمایا لا یزالون یخرجون، یہ ہمیشہ نکلتے رہیں گے، حتی یخرج آخرهم مع المسیح الدجال، حتیٰ کہ ان خوارج کا آخری گروہ دجال کے ساتھ نکلے گا، یعنی دجال کا پیروکار بنے گا، دجال کا ساتھ دے گا۔ اب اس حدیث میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بیان فرما دیا کہ دجال کے پیروکار خارجی ہوں گے، اور یہاں یہ بات بھی یاد رہے کہ صحیح بخاری، مسلم، سنن ابی داؤد، دیگر کتب حدیث کو اٹھا کر دیکھ لیں، ان کی نشانیاں اور علامات یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ وہ صحیح بخاری میں 6930 31 32 33 نمبر، اور صحیح مسلم میں 2449 50 51 52 53 70 تک احادیث موجود ہیں کہ ان کی نشانیاں اور علامت یہ ہے کہ وہ قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا، عقل کے وہ بے وقوف ہوں گے، نوجوان ہوں گے، قرآن پڑھیں گے، حدیثیں پڑھیں گے، لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا، وہ اللہ کی کتاب کی طرف بلائیں گے لیکن لیسو منہ شیء فی شیء، لیکن ان کا قرآن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ سنن ابی داؤد میں الفاظ ہیں۔ تو یہ خوارج کی نشانیاں اور علامات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی، یہی خوارج ہیں، ان کا آخری گروہ دجال کا پیروکار بنے گا، دجال کا ساتھی ہوگا۔ اور ساتویں قسم سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بیان فرمایا، 4319 نمبر حدیث ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص یہ سنے کہ دجال نکل آیا ہے، دجال ظاہر ہو چکا ہے، من سمع بالدجال فلینہ عنہ، تو تم اس سے دور بھاگو، اس سے الگ رہو، اس کے ساتھ نہ جاؤ۔ فواللہ ان الرجل لیأتیہ وہو یحسب انہ مؤمن، اللہ کی قسم ایک شخص وہ ہوگا کہ جو یہ گمان کرتا ہوگا کہ وہ تو مومن ہے، پس وہ اس کے پاس جائے گا، فیتبعہ مما یبعث بہ من الشبہات، پس وہ اپنے آپ کو مومن کہنے والا دجال کی بات سننے کے لیے جائے گا اور دجال کے اٹھائے ہوئے شبہات کا پیروکار بن جائے گا۔ کون؟ جو یہ کہے گا کہ میں تو مومن ہوں، یعنی مجھے کیا ہونے لگا ہے، مجھے کیا ہوگا، سنو تو صحیح۔ اب یہ جو طبقہ ہے کہ جو کہتے ہیں سب کو سنیں، سب کی سننی چاہیے، یہ طبقہ ہوگا جو دجال کا ہی پیروکار بن جائے گا اور دجال کا ساتھی ہوگا۔ سب کو سننے کی وجہ سے یہ لوگ گمراہی کا شکار ہوتے ہیں۔ اب یہ سب کو سننے کا جو نظریہ اور عقیدہ ہے، عقیدہ اور نظریہ چیک کیے بغیر اس وقت نوجوان جو ملحد ہو رہے ہیں تو وہ کس بنیاد پر؟ ملحدین کو سننے کی بنیاد پر۔ جو قادیانی ہو رہے ہیں وہ بھی اس بنیاد پر، جو یہ کہتے ہیں سب کو سنیں، پھر ملحد بھی وہی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں سب کو سنیں، پھر قادیانی بھی وہی ہوتے ہیں، خارجی بھی وہی ہوتے ہیں، رافضی بھی وہی بنتے ہیں، اور اس طرح دیگر جتنے نت نئے فتنے نکل رہے ہیں، ان فتنوں کی پیروی بھی وہی لوگ کرتے ہیں جو کہتے ہیں سب کو سنیں، اور بعد میں مرضی اپنی کر لیں، مرضی پھر بعد میں اپنی نہیں ہوتی، پھر انہی فتنوں کا بندہ شکار ہو جاتا ہے۔ 4319 نمبر حدیث سنن ابی داؤد کی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح فرما دیا کہ وہ اپنے آپ کو مومن سمجھنے والا جب دجال کے پاس جا کے اس کے شبہات سنے گا تو اسی کا پیروکار ہو کے رہ جائے گا۔ تو یہ اقسام ہے
दज्जाल के पैरोकारों की और पैरवी करने वालों की, उसमें उलमा का कोई जिक्र और तज़किरा मौजूद नहीं है। ये झूठ गढ़ के उलमा के खिलाफ एक साजिश करने के लिए और उलमा से नौजवानों को, स्टूडेंट्स को, कॉलेज यूनिवर्सिटी के जो नौजवानों को बज़्ज़न करने के लिए इस तरह की चीज़ें फैलाई जाती हैं। तो वीडियो आपने मुलाहिजा की, हमने आपको सबूत दिखा दिए। अब इसके बाद हम आपसे सिर्फ यही दरखास्त करना चाहेंगे कि आपने साहिल अदीम को कन्विंस करना है कि जनाब हमारे को वो हदीस मुबारक दिखाएं जिसमें उलमा कराम का जिक्र हुआ है। हम ख़वातीन की बात नहीं कर रहे, ख़वातीन का जिक्र बिल्कुल है, लेकिन जो उलमा से बदलन करने के लिए ये शख्स सारे मामलात बोल रहा है, हमें उससे एतराज़ है कि ये उलमा कराम को बार बार टारगेट क्यों किया जा रहा है। तो ये उलमा कराम का जिक्र है, तो आपका भी काम है तहकीक करने का और उससे सवाल करने का। आप वो हमें हदीस दे, सिर्फ बोले नहीं। आप जब वीडियो बनाते हैं तो उस वीडियो के ऊपर बाकायदा हमें बताएं कौन से रेफरेंस नंबर, कौन से जो है ना इमाम बुखारी की हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, और वो हमें कोट करके बताएं ताकि हम भी जाके घर जाके तहकीक कर सकें। तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। अगर गालियां देने का दिल कर रहा तो दीजिएगा। मेरा काम सिर्फ यही है कि मैं अल्लाह की रज़ा के लिए आप लोगों से हक गोई करूं। मेरा कोई मकसद नहीं, ना मेरी उस शख्स से कोई दुश्मनी है, ना मेरी कोई उससे दोस्ती है। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि फितनों का दौर है, फितने सर उठाएंगे। तो बस अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।